وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسجدوں میں اگر ریکارڈنگ دیا جائے اذان دینے کے بجائے تو اذان نہیں ہوگی، اس لیے کہ اذان دینے کا حکم ہے اور یہ ایک عبادت ہے جس کے لیے نیت شرط ہے. تو ظاہر بات ہے جب مشین اذان دے گی تو مشین نیت کیسے کرے گی؟ اور عبادت ہے یہ، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو حکم دیا ہے، تو کسی مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ وہ باقاعدہ نیت کرے کہ وہ اللہ کی عبادت کی خاطر اور لوگوں کو نماز کی طرف بلانے کی خاطر اذان دینے جا رہا ہے، پھر اذان دے، تب وہ اذان اللہ کے ہاں قابل قبول ہے. تو اس طرح سے یہ ریکارڈنگ والی اذان اگر کہیں ہو بھی گئی ہے تو وہ کافی نہیں ہے، پھر سے نماز پڑھنے سے پہلے ایک اذان دینا چاہیے. نماز کے ذریعے سے اس ریکارڈنگ والی اذان سے اطلاع تو ہو جائے گی کہ نماز کا وقت شروع ہو گیا ہے، لیکن نماز پڑھنے کے لیے ایک اذان الگ سے ہونا چاہیے جو کوئی انسان دے. واللہ عالم، صلی اللہ علیہ نبینا وسلم.